अस्सलाम वालेकुम एवरीवन, क्या हाल है? कैसे हैं आप सब लोग? उम्मीद है ठीक ठाक होंगे, खैर खैरियत से होंगे। आपको गैंगस्टर नॉवल की फर्स्ट एपिसोड कैसी लगी? अपनी राय का इज़हार कमेंट में लाजमी कीजिएगा। आज के एपिसोड स्टार्ट करते हैं, लेकिन पहले चैनल को सब्सक्राइब कर दें, शेयर करें, बेल आइकन को हिट करना ना भूलिएगा। तो चलिए जी एपिसोड स्टार्ट करते हैं। वो इसी केस को तो पिछले 1 साल से लिए हुए था। वो सब जान चुका था कि कौन कौन है, मगर वो लोग इतने शातिर थे जिसकी वजह से अब तक उसके हाथ कोई सबूत नहीं लगा था। मगर उसके वहमो गुमा में भी नहीं था कि वो शख्स ईगल हो सकता है। ईगल को उसने बगैर मास्क के भी देखा हुआ था। वो 2 बार इन पांचों से मिल चुका था। एक बार बगैर अरेस्ट वारंट के गिरफ्तारी करने जाने पर ईगल उसे 1 महीने की छुट्टी करा चुका था। वो जानता था बहुत बड़े बड़े ऑफिसर उसके साथ मुलविस हैं, मगर उसके पास पक्के सबूत चाहिए थे। वो 2 दिन पहले तो ड्यूटी पर लौटा था। इसे मेरे मुकाबले खड़ा किया है, वो मजाक उड़ाने वाले अंदाज में कहता है। ईगल, तुम इस बच्ची के पीछे क्यों पड़े हो? वो उसकी बात को मुश्किल से इग्नोर करता पूछता है। वो दोबारा लंबी छुट्टी नहीं चाहता था, इसलिए लहजा थोड़ा कंट्रोल करता है। बच्ची लाश पर वो एक नजर पास खड़ी आरोश को देखता है, फिर शरीर को, और आईब्रोज कहता है जैसे कह रहा हो ये बच्ची, मगर कहता यही है। आरोश को देखकर अपनी उम्र बताना डफर सॉरी अफसर को, जिस पर वो नाक फुलाए से घूरती है। उसे तो यही लगता है कि पुलिस इंस्पेक्टर के होते हुए कुछ नहीं करेगा, पर बेचारे के ख्वाबों पर पानी फिरने वाला था। गर्ल, आई होप यू रिमेंबर व्हाट आई सेड दैट आई डोंट लाइक टू रिपीट। वो सर्द आवाज में कहता सबको खौफ में डाल देता है। उसकी आवाज काफी ऊंची थी और खामोशी में गूंजी थी। 20। वो एहसान करने वाले अंदाज में कहती है। तो पैकिंग है? वो अब शहीर की आंखों में देखता अरूज से पूछता है। उसके 2 गार्ड्स गन लिए आस के पीछे और 2 अरूज के पीछे, गन्स लिए 2 उसके पीछे और 2 अरूज के पीछे, और एक दाखिली दरवाजे पर मौजूद था। वो कहीं नहीं जा रही। ईगल, क्या रिश्ता है तुम्हारा उससे? इंस्पेक्टर शहीर ईगल को देखकर चबा चबा कर कहता है, जो लेना है लो, जाओ। वो तैश में सर निगाहें उस पर गाड़े कहता है। उसकी आवाज निहायत सर्द थी, जिससे बाहर आती महविश डर कर अपनी वालदा के पीछे छुपी थी। बाकी सब भी खौफजदा से उसे देख रहे थे, मगर उसे हिलते ना देख वो खड़ा होकर उसके वालिद के सर पर गन रख देता है। ईगल, तुम कुछ नहीं करोगे। शरीर सबसे पहले संभलता उसके सर पर गन तान कर कहता है, जिस पर ईगल तंजिया हंसता है। क्योंकि उसके गार्ड बाकियों पर गन तान देते हैं, तो सीन यूं था, एक गन ईगल पर थी और 2 गन शेर और एक आरुष के भाई पर और एक आरुष पर। इंस्पेक्टर शूट मी। वो गन लोड करता उसे कहता है, नहीं करो, हटाओ गन। अरुष खुद को संभाल कर उसके सामने आती कहती है, चुपचाप चलो, मैंने कहा था, वार्न किया था, कोई भी बीच में आया जिंदा नहीं रह सकेगा। तुमने सीरियस नहीं लिया। अगर चाहती हो कुछ ना करूं, चुपचाप चलो। वो पहले इंस्पेक्टर की नजरों में फिर आरुष की नजरों में देखकर कहता है, मगर मैं एक नामहरम के साथ कैसे जाऊं? वो सख्त तासुराती उसे कहती है, जिस पर ईगल उसे देखकर पीछे खड़े गार्ड को इशारा करता है, जिस पर वो फौरन बाहर निकल जाता है और 2 मिनट बाद अंदर दाखिल होता है। 3 मास्क पहने और एक मौलवी साहब के साथ। तो सब पूरी तैयारी के साथ आए हो। शहरी इन तीनों के साथ मौलवी साहब को देखकर उसे शोला बरसाती निगाहों से देखते कहता है, जिस पर वो बगैर जवाब दिए आरुष को देखता है, जिस पर वो भी इसी पल उसे देखती है। एक लम्हे के लिए उनकी निगाहें मिलती हैं। आरुष फौरन निगाहें फेर लेती है। उसकी आंखों में एक पल के लिए कोई एहसास आया था। वो दोबारा ब्लैंक हो गई थी। चुपचाप निकाह करो, वो उसे आंखों से इशारा करता कहता है और दोबारा सोफा पर बैठता है। अहान की नजर एक पल के लिए उठती है और खौफ से कांपते महविश के वजूद पर पड़ती है, मगर महविश जैसे उसे देखती है डरकर आंखें बंद कर लेती है, जिस पर अहान मुस्कुराकर मौलवी साहब को शुरू करने का कहता है। वो निकाह पढ़ाने लगते हैं जब आरुष उन्हें टोककर शरई रखने का कहती है। उसके बाद पर मौलवी साहब उसके सर पर शफकत से हाथ रखते हैं और ईगल एक नजर उसे देखकर दोबारा हटा लेता है। निकाह हो चुका था। आरुष ने बामुश्किल कबूल है लफ्ज अदा किया था और साइन करते वक्त एक पल को हाथ लड़सा था, मगर अपनों के लिए कुर्बानी दे रही थी। ईगल ने तंजिया नजर शेर पर डाली थी, जिस पर उसने भस्म करने वाले अंदाज में उसे देखा था। महसा उसे जबरदस्ती खींचती बाहर लेकर निकल जाती है। वो एक निगाह सब पर डालती उसके साथ खींची चली जाती है। आहान एक नजर भरपूर महविश पर डालता है, जिस पर वो थर थर कांपना शुरू कर देती है, क्योंकि वो अपनी निगाहें एहसास से आरी और सद ही रखे हुए था। वहां अगले पल बेहोश होकर नीचे गिर जाती है। सब उसके पास भागते हैं। वो भी बाहर निकल जाता है और ईगल इंस्पेक्टर के पास आता है। क्यों शौक है मुंह की खाने की इंस्पेक्टर? वो उसके कंधे को थपथपाता तमस्कराना मुस्कुराहट दिए उसे कहता बाहर निकल जाता है। उसके पीछे उसके गार्ड्स भी। अब उसने आरुष को भी इस जला से बचाना था। वो जानता था अब वो वापस जाने वाले थे। उसने भी इजाजत ले ली थी। अब ईगल का आमना सामना होगा। देखते हैं कौन जीतता है अब इस बार।
یا اس پار، وہ بھی آروش کے والد کو یقین دہانی کراتا نکل جاتا ہے۔ وہ پریشانی میں سر تھام کر گرنے والے انداز میں صوفہ پر بیٹھتے ہیں۔ نہ جانے کس کی نظر لگ گئی تھی، سب کتنا ٹھیک تھا، اور اب وہ آسمان کی طرف چہرہ کیے کہتے ہیں۔ گاڑی اپنے سفر پر گامزن تھی۔ آروش کے ساتھ کار میں میسا اور موسا تھے۔ آہان نگل دوسری کار میں آ رہے تھے۔ میسا اور موسا ہلکی آواز میں بات کر رہے تھے، جس کی وجہ سے آروش سن نہیں پا رہی تھی۔ وہ پچھلے آدھے گھنٹے سے سفر کر رہے تھے۔ آروش ان لوگوں کے بارے میں ہی سوچ رہی تھی۔ وہ آج پہلی بار اس شخص سے ڈری تھی۔ کتنی شفقت تھی اس کی نظروں میں۔ 2 پل کو وہ سانس لینا بھول گئی تھی، مگر وہ اپنی وجہ سے کسی کی بھی زندگی برباد نہیں کرنا چاہتی تھی۔ اس لیے لمحوں میں فیصلہ لیا تھا۔ اس نے اپنی زندگی اس شخص کے ساتھ جوڑ کر اسے کبھی اپنا وجود نامحفوظ محسوس نہیں ہوا تھا، ان سب کے ساتھ جس پر وہ بس سوچ کر رہ جاتی تھی۔ وہ اس وقت آگے کے بارے میں سوچ کر تھک چکی تھی۔ وہ اس وقت جن کے درمیان موجود تھی وہ کسی کو نہیں جانتی تھی، ہاں مگر دل گواہی دے رہا تھا وہ محفوظ ہے ان کے درمیان۔ وہ یہ بھی جان چکی تھی یہ کوئی عام گنڈا نہیں ہے۔ اس نے ان کی باتوں سے اتنا اندازہ لگا لیا تھا جب وہ شہر سے بات کر رہا تھا۔ وہ انہی سوچوں میں گم تھی جب کار ایک حویلی کے سامنے رکتی ہے۔ وہ سفید رنگ کی بڑی عمارت تھی۔ سامنے ایک بڑا سا گیٹ تھا۔ نیم پلیٹ پر کیا لکھا تھا وہ سمجھ نہیں پائی تھی، کیونکہ اس پر مٹی تھی جس سے لفظ واضح نہیں ہو رہے تھے۔ میسا بغیر اسے لیے موسا کے ساتھ اندرونی دروازے سے اندر داخل ہو جاتی ہے۔ وہ کشمکش میں مبتلا تھی کہ کیا کرے، کہاں جائے۔ کچھ لمحوں میں زندگی کہاں لے آئی تھی۔ جب گاڑی کا دروازہ کھولتا ایگل اس کا ہاتھ پکڑے باہر نکلتا ہے۔ وہ ٹوٹی ڈال کی طرح اس کے بازوں میں گرتی ہے۔ کیا تمہیں تمیز نہیں؟ وہ اسے دور ہو کر فاصلہ طے کرتی ہے، اسے درشتی میں کہتی ہے۔ وہ اسے بغیر جواب دیے اسے کھینچتا اندر لے کر داخلی دروازہ عبور کرتا ہوا لیونگ ایریا سے گزرتا، اوپری فلور میں لا کر ایک کمرے کا دروازہ فنگر پرنٹ سے کھولتا ہے، آگے آتا ہے، پھر ایک اور دروازے کا کوڈ کھولتا ہے، اسے اندر لاتا ہے۔ دروازہ فوراً بند ہو جاتا ہے۔ آروش اپنا ہاتھ چھڑانے کی تگ و دو میں تھی۔ جب وہ اسی اندھیرے کمرے میں چلتا اسے بیڈ پر لا کر بٹھاتا ہے۔ وہ اندھیرے میں کچھ بھی نہیں دیکھ پا رہی تھی، ہاں مگر جب سے اندر آئی تھی خوبصورت سی ہلکی سی خوشبو اس کے نتنوں سے ٹکرائی تھی۔ یہ وہی خوشبو تھی جو ایگل نے لگائی ہوئی تھی۔ وہ اچانک بورڈ پر ہاتھ مارتا ہے جس سے پورا کمرہ روشنی میں نہا جاتا ہے۔ وہ اس کی طرف مڑتا ہے۔ ایگل اپنی سرد نگاہیں آروش کے وجود پر گاڑے ہوئے تھا۔ جب وہ ہمت کرتی اس کی آنکھوں سے نظریں چرا کر بولتی ہے، آخر بھڑاس بھی تو نکالنی تھی اس کے سامنے۔ وہ کمزور دکھائی نہیں دینا چاہتی تھی، مگر وہ انجان تھی۔ سامنے کھڑا وجود اس سے بہتر جانتا تھا۔ وہ اس پر ایک نظر ڈال کر بھی اس کی کیفیت جانتا تھا۔ تم میرے ساتھ زبردستی نہیں کر سکتے، وہ ناک سکیڑ کر اسے وارن کرنے والے انداز میں کہتی ہے۔ تم مجھے چیلنج کر رہی ہو، مجھے جان کر بھی۔ وہ اسے نہ دھمکا رہا تھا نہ ڈرا رہا تھا، اسے پیچھے ہوئے واقعات یاد کروا رہا تھا، ایک لفظ پر زور دے کر۔ اس کے ذہن میں دوبارہ وہی لمحہ گردش کرتا ہے، بے رحمی سے کیا گیا قتل۔ آروشی اس کی آنکھوں میں دیکھتی ہی اپنی ریڑھ کی ہڈی میں خوف کی لہر دوڑتی محسوس کرتی ہے۔ آج اس کی نگاہیں شدید سرخ انگارہ تھی، خون چھلکتی نگاہیں، مگر وہ پھر بھی ڈر واضح نہیں کرتی، اور اس کی یہی ادا تو بار بار اسے اٹریکٹ کر رہی تھی، جس کی وجہ وہ اس کی قید میں ہو کر رہ گئی تھی۔ تم جانتے ہو نا، تم کوئی ہیرو نہیں، وہ بھسم کرنے والے انداز میں کہتی ہے، جس پر وہ مسکرا کر 2 قدم کا فاصلہ طے کرتا اس تک پہنچتا ہے۔ یس مائی graceful woman, I'm not an hero or not a villain. وہ اس کا ہاتھ پکڑ کر کھینچتا اسے سینے سے لگاتا ہے۔ I'm a gangster. وہ اس کی خوشبو سے اپنے قریب محسوس ہوتے ہوئے اپنے حساس قید کرنے لگتی ہے، مگر وہ سرد لہجے میں کہہ کر اس کا ہاتھ چھوڑ دیتا ہے، جس سے وہ گرتے گرتے بچتی ہے۔ تم اتنے وحشی کیوں ہو؟ وہ اپنی کلائی سہلاتی ہوئی بولتی ہے جو پوری سرخ ہو گئی تھی۔ میں بے حد بے رحم اور شفاق ہوں، انسانیت سے کوئی تعلق نہیں ہے میرا، میں ایک جلاد ہوں۔ ایک شفاق وجود کے قریب آنے کی یا زبان چلانے کی کوشش ہرگز مت کرنا، مجھے رحم لفظ سے نفرت ہے، میری ڈکشنری میں ایسا کوئی لفظ نہیں پایا جاتا۔ وہ بے حد شفاقی سے اس کے وجود میں اپنا خوف ڈال رہا تھا۔ ان کا مستقبل کیا ہونا تھا ایک دوسرے کا ساتھ ناممکن تھا۔ وہ دونوں الگ الگ دنیا کے وجود تھے جو ایک دوسرے کے وجود میں پھٹکنے کے لیے بنے گئے تھے۔ وہ دونوں ایک دوسرے کی نگاہوں میں دیکھ رہے تھے، ایک کی نظر سرد تھی تو دوسرے کی عہد کرتی۔ وہ اسے چھوڑتا دروازہ کھولتا نکل جاتا ہے، اس کے پیچھے دروازہ بند ہو جاتا ہے۔ وہ بس گھور کر رہ جاتی ہے۔ وہ آس پاس نظر دوڑاتی ہے۔ کمرہ کافی کشادہ تھا اور سب بلیک، مگر ایک خالی پن تھا اس جگہ۔ اس کے پیچھے ایک جہازی سائز بیڈ، اس کے ساتھ میز جس پر بلیک کلر کا لیمپ پڑا تھا، اس کے سامنے ایک دیوار میں نصب الماری کے تھوڑا آگے ایک دروازہ، یقیناً وہ واش روم ہوگا۔ اس کے دائیں طرف ایک ونڈو جو کھلی تھی، وہ بھاگ کر وہاں جاتی ہے، مگر سامنے دیکھتی ہے جہاں ہر طرف سبزہ تھا، مطلب وہ شہر سے دور تھے۔ وہ ایک کھلا سا ماحول تھا، مگر وہ تو قید ہو چکی تھی۔
وہ سر تھام لیتی ہے، وہ کافی اوپری حصے میں تھی، وہ نکل بھی نہیں سکتی تھی۔ جب اس کی نظر گھڑی پر جاتی ہے، اثر کا وقت نکل رہا تھا، وہ ظہر گھر میں ادا کر چکی تھی اور اس کے بعد اس کی زندگی بدل کر نئے راستوں پر چل دوڑی تھی۔ اسے یہاں نماز کہیں سامنے پڑی نظر نہیں آتی تو وہ اپنی شال کارپیٹ پر بچھاتی ہے اور جا کر وضو کر کے باہر آتی ہے، اس شال پر کھڑی ہوتی ہے اور اندازے سے کعبہ کا رخ دیکھتی نیت باندھتی ہے۔ ایگل نیچے آ کر سیکرٹ روم میں داخل ہوتا ہے، دروازے پر کوٹ ڈال کر وہ آگے بڑھتا ہے، یہ صرف وہ پانچوں کھول سکتے تھے جہاں وہ تینوں موجود تھے۔ ایگل اپنی جگہ پر بیٹھتا انہیں بولنے کا موقع دیتا ہے، تو یہ تھا وہ تمہارا ضروری کام جس کے لیے ہم رکے ہوئے تھے؟ آہان دھیمے مگر سخت لہجے میں پوچھتا ہے، مگر وہ کوئی جواب نہیں دیتا۔ کب تک کا شوق ہے شایان؟ وہ جب بھی اپنی بات کرتے تھے تو وہ اس کے نام سے مخاطب کرتے تھے، شٹ اپ! وہ آہان کو درستی میں کہہ کر چپ کراتا ہے۔ شان مصطفیٰ شاہ، جس کی زندگی میں یا ڈکشنری میں بھی کبھی کوئی عورت لفظ نہیں آیا، وہ اپنی زندگی میں کسی بچی کو لے آئے اور تم ہمیں خاموش بیٹھے رہنے کا کہہ رہے ہو۔ وہ کیا کہہ رہی ہے؟ یہاں ہمارے بیچ نکالو اسے، ہمارے ہاں صرف جلاد وحشی درندے موجود ہو سکتے ہیں، ایسے معصوم نہیں ایگل۔ وہ غصے میں ٹیبل پر ہاتھ مار کر کھڑا ہوتا ہے۔ آہان موسیٰ اسے کندھے پر ہاتھ رکھ کر بٹھاتا ہے، آرام سے۔ مگر ایگل سخت تاثرات لیے اسے دیکھتا رہتا ہے۔ کیا آرام سے؟ مجھے سمجھ نہیں آ رہا۔ ہم کسی لڑکی کو زور زبردستی سے کھینچ کر ساتھ نہ لائے، نہ کہ اس کی زندگی ہم جیسے درندوں سے جڑ گئی۔ کیا تم جانتے نہیں، اگر میسا ساتھ ہے، جبران کے ہم سفر ہے، تو وہ ہم میں سے ہے، وہ ہم جیسی جلاد ہے، وہ کسی کو کاٹ کر پھینکنے سے کتراتی نہیں ہے، ایک شکن نہیں آتی۔ اگر اسے کچھ وقت یہ دل بہلا لے تو کیا مار دے گا؟ کیوں؟ وہ بہت کچھ جان جائے گی، ہمارے خلاف کھڑی ہو سکتی ہے وہ۔ اور تم کہہ رہے ہو کہ آرام سے؟ ہماری زندگی عام نہیں ہے، یہاں یہ سب نہیں ہوتا، یہ سب بیوی بچے سکون ہماری زندگیوں کا حصہ نہیں۔ وہ آخر میں پیشانی مسلتا ہے۔ ایگل کھڑا ہو کر اس کے قریب آتا ہے، اس کی آنکھیں ان سے وحشت ٹپک رہی تھی۔ وہ اب یہیں رہے گی، اس کا ہر تعلق رشتہ مجھ سے جڑنے سے مردہ ہو چکے ہیں۔ وہ کچھ وقت کا اٹریکشن ہوتی تو میری قید میں نہیں ہوتی، اس کا وجود مجھے سحر زدہ کر گیا تھا، جس کی وجہ سے وہ اس اندھیرے میں رہنے پر مجبور ہے۔ وہ روشنیوں کی طرح ہے ایگل، چکمگاتی کوئی تازی صبح ہے۔ یہ بار بار میرا وجود مجھے باور کراتا آ رہا ہے۔ وہ اب یہیں رہے گی آخری سانس تک، اس کی غداری کی سزا ایسی ہوگی، وہ اگلی بار ایسی سوچ بھی نہیں لائے گی۔ وہ یہ کہتا انہیں حیران چھوڑتا جا چکا تھا۔ وہ پیچھے بس سرد آ بھر کر رہ جاتے ہیں۔ وہ نماز پڑھ کر دعا کے لیے ہاتھ اٹھاتی ہے، یا میرے اللہ، بس جو ہو گیا میں تیری رضا کے لیے سہ گئی، آگے مجھے ان سب سے لڑنے کی ہمت دے، مجھے صبر عطا کر۔ وہ دعا مانگ کر ہاتھ منہ پر پھیرتی ہے۔ جب وہ اندر داخل ہوتا ہے وہ اپنی جگہ منجمد ہو جاتا ہے۔ وہ کب کھڑی ہوئی، وہ شال اوڑھی، وہ بس لاک پر ہاتھ رکھے کھڑا رہتا ہے۔ چونکتا وہ تب ہے جب وہ اس کے سامنے سے گزرتی ہے۔ وہ واپس ہال میں لوٹتا ہے۔ یہیں رہو گی؟ وہ اسے یہاں وہاں دیکھتا دیکھ اسے کہتا ہے۔ ایک دروازہ جو کہ الماری کے ساتھ تھا، وہ تو دیوار سمجھی تھی مگر وہ کوئی کمرہ تھا، وہاں گھس جاتا ہے اور 2 منٹ بعد ماسک لگائے باہر نکلتا ہے۔ سو جاؤ، دن کافی لمبا ہے۔ وہ اچانک اس کے پاس آتا ہے، اس کے ماتھے پر پہلی بار بوسہ دیتا، اسے کہتا ہے، نکل جاتا ہے۔ وہ اپنی جگہ ساکت رہ جاتی ہے، مگر ہوش میں آتی اسے القابات سے نوازتی بیڈ پر بیٹھ کر کمفرٹر میں گھس جاتی ہے۔ وہ اس وقت ایک ویرانے میں موجود تھے۔ آس پاس خاموشی کا راج تھا جو اندھیرے میں ہولناک منظر پیش کر رہا تھا۔ وہ سامنے کھنڈر نما حویلی میں داخل ہوتے ہیں اور اندر ہر سو خاموشی تھی۔ وہ آگے بڑھتے ایک روم میں ایک کوٹ ڈال کر داخل ہوتے ہیں۔ سب سے پہلے میسا اور آہان، پھر موسیٰ اور سب سے آخر میں وہ سحر انگیز شخصیت کا مالک سپاٹ چہرے کے ساتھ داخل ہوتا ہے۔ ان سب کے چہروں پر چٹانوں جیسی سختی تھی۔ اندر کا ماحول بالکل الگ تھا، اندر الگ ہی دنیا کا سمندر تھا۔ ہر عمر کے نوجوان لڑکے لڑکیاں اس ماحول میں کھوئے ہوئے تھے۔ وہاں ہر طرح کے کھیل کھیلے جا رہے تھے۔ اندر ریڈ کلر کی لائٹ روشنی کرنے میں ناکام تھی۔ طرف ڈانس فلور تھا جہاں لڑکے لڑکیاں کچھ کپل ڈانس کر رہے تھے، کچھ لڑکیاں انجوائے کرتی ایک ہاتھ میں ڈرنک لیے باتیں کرتی گانے کے بولوں پر جھوم رہی تھی۔ ان چاروں کے داخل ہوتے بہت سے لوگوں کی نظر ان پر اٹھی تھی، کچھ مسکرا کر ان جلادوں کو دیکھ رہے تھے تو کچھ ان پر نظر پڑتے ماتھے پر آیا پسینہ صاف کر رہے تھے۔ وہ سب سے بے خبر شان سے چلتا ایک صوفے پر بیٹھتے ہیں۔ ان کی طرف ایک 40 کے لگ بھگ آدمی آتا ہے۔ آہان کھڑے ہو کر ان سے مصافحہ کرتا ہے اور ایگل بھی کھڑے ہو کر ہاتھ ملاتا ہے۔ رونق بخشی ہے بچوں تم لوگوں نے آ کر، وہ موسیٰ کے گرد ہاتھ لپیٹ کر محبت سے کہتے ہیں، جس پر ایگل کے سوا سب مسکرا دیتے ہیں۔ آپ بلائیں ہم نہ، یہ ہو سکتا ہے بابا؟ میسا ان کے دوسرے بازو کے حلقے میں آتی عزت و احترام سے کہتی ہے، بچوں واپسی کب ہے؟ وہ ان کے ساتھ صوفے پر بیٹھتے پوچھتے ہیں۔ بس جلد، آہان ایگل پر ایک نگاہ ڈال کر جواب دیتا ہے، چلو اپنے گھر ملتے ہیں۔
وہ کھڑے ہوتے ان سے ملتے ایگل کے پاس آتے ہیں. برخدا شادی مبارک. وہ اس کے قریب ہو کر مسکرا کر کہتے ہیں، جس پر وہ ایک لمحہ کے لیے اس کے سامنے ہنستی مسکراتی آروش کا چہرہ لہراتا ہے. میں بالکل حیران نہیں. ویسے ہم پر نظر رکھنے کی کوئی خاص وجہ؟ وہ ارد گرد نظاروں میں کچھ ڈھونڈتا پوچھتا ہے. بچوں جیسے ہو ہی نہیں. بچوں جیسے ہو ہی نہیں. میرے بچے ہو تو نظر تو رکھنی بنتی ہے نا. وہ ہنس کر اسے جواب دیتے ہیں. چلیں بہتر. وہ مسکرا کر انہیں کہتا گلے ملتا ہے. اس کے لہجے میں احترام تھا سامنے کھڑے شخص کے لیے. وہ بھی اسے خود میں بھیج کر پیٹ تھپتھپاتے واپسی کا رخ کرتے ہیں. ایگل سب کی نظروں سے ایک لمحے میں اوجھل ہو جاتا ہے. 3 آدمی ایک کمرے میں بیٹھے ڈرنک کر رہے تھے اور سامنے پڑی ٹیبل پر تاش کے پتے پڑے تھے تو کچھ ان کے ہاتھ میں تھے. اپنی موت سے انجان وہ دھواں کا کش اڑاتے کہکا لگا رہے تھے. جب بلیک ہوڈی میں اس کمرے کی دیوار پر ان کی آئی موت کا حلیہ نظر آتا ہے، مگر وہ نشہ میں دھت بغیر دھیان دیے اپنے آپ میں مگن رہتے چونکتے تب ہیں جب ایک شخص ہاتھ میں عجیب قسم کا چاقو گھماتا ان کے ارد گرد گھومتا ہے. وہ پہچانے میں ایک لمحہ نہیں لگاتے. ایگل تم یہاں؟ ان میں سے ایک شخص کانپتا ہوا اسے مخاطب کرتا ہے، مگر ایگل جواب دیے بنا ان سب کی شہرگیں اڑا دیتا ہے. وہ خون آلودہ چاقو نیچے ایک گھٹنے پر چھپ کر صاف کرتا ہے. اس کی جیکٹ کے ساتھ اندر الستا اطمینان سے جیسے آیا تھا ویسے نکل جاتا ہے. سب سے پہلے ایگل نکلتا ہے، جس پر موسیٰ کی زبان میں کھجلی ہوتی ہے. اللہ جی، ایسے جا رہا ہے گھر میں بیٹھا کوئی انتظار فرما رہا ہو. جس پر ایگل اسے گھور کر نکل جاتا ہے. پیچھے موسیٰ میسا کو پکڑنے کی کوشش میں ہوتا ہے. وہ ہری جھنڈی دکھاتی کار میں بیٹھتی نکل جاتی ہے. وہ اب شیطانی نظروں سے ہان کو دیکھتا ہے، جس پر وہ آنکھیں دکھاتا اس کو گردن سے پکڑ کر کار میں پھینکتا ڈرائیونگ سیٹ سنبھالتا نکلتا ہے. ویسے مجھے ہی کوئی نہیں ملا. وہ دہائیاں دیتا اس کے کان کھاتا ہے، جس پر وہ اچنبھے سے اسے دیکھتا ہے. مگر وہ کیسے بھول گیا عقاب کی نظر والے کے ساتھ رہتا ہے اور جانے نہ کچھ ناممکن ہے. ایسا کچھ نہیں دفاعی دے رہا تھا، مگر کیوں وہ خود نہیں جانتا تھا. اوہو کیسا ہے؟ وہ کندھا ٹکرا کر شرارتی انداز میں پوچھتا ہے، مگر اس کو سیریس دیکھ کر وہ بھی سیریس ہوتا ہے. اہان گناہ نہیں ہے محبت. وہ اس کے کندھے پر ہاتھ رکھتا کہتا ہے. وہ ایسا ہی تھا، مذاق بھی کرتا تھا مگر سیریس انداز میں. وہ کوئی اور ہی موسیٰ دکھتا تھا. ہاں نہیں، مگر محبت ہے نہ تو اذیت نہیں دے سکتے، اور مجھے کسی سے محبت نہیں. وہ اسمارٹ چہرے سے کہتا کار کو ٹرن کرتا ہے. موسیٰ بھی اب خاموشی سے باہر بھاگتے نظاروں کو دیکھتا ہے. آروش بھٹکتی آتما تصور کر رہی تھی خود کو وہ شاہ پڑھ کر فارغ ہوئی تھی جب کار کے ہارن کی آوازیں سے اس خاموشی کو چیرتی ہوئی سنائی دیتی ہیں. وہ پاؤں میں جوتی پہنتی ونڈو تک آتی ہے. باہر چاند پوری آب و تاب سے چمک رہا تھا. وہ ہر طرف اس کی روشنی پھیلی ہوئی تھی. اس خاموشی میں وہ ٹھنڈک بہت سکون امیز تھی. وہ اسی میں کھوئی تھی جب اسے خود پر نظروں کی تپش محسوس ہوتی ہے، جب اس کی نظریں نیچے جاتی ہیں جہاں وہ اپنی کالی چمکدار نگاہیں اس پر مرکوز کیے دیکھ رہا تھا. وہ بھی اپنی نظریں اس کی آنکھوں میں کاٹتی ہے، مگر اس کے ہر عمل کا سوچ کر اسے غصے سے گھورتی اندر آ جاتی ہے. ایگل سیدھا اندر داخل ہوتا ہے، اوپر کا رخ کرتا ہے. وہ جلدی سے ڈور اوپن کرتا اندر داخل ہوتا ہے جہاں وہ اس کے آتے ہی کھڑی ہوتی ہے. مجھے یہاں کیوں رکھا ہوا ہے؟ وہ غصے میں اس کی طرف بڑھتی ہے، مگر راستے میں موجود قالین سے پاؤں اڑتا ہے جس سے وہ گرنے لگتی ہے جب 2 مضبوط بازوں سے بچا کر کھڑا کرتے ہیں. ایگل اسے اپنے مقابل کھڑا کرتا ہے. وہ اب بھی اس کے بازوں کے حصار کے سہارے کھڑی تھی. وہ اپنے سہارے کھڑی ہوتی اسے اپنے آپ چھڑانے کی کوشش کرتی ہے. میں نے کہا تھا نا مجھے سوال نہیں پسند. وہ اس کے بازوں پر گرفت مضبوط کرتا کہتا ہے. میں سوال کیسے نہیں کروں؟ ڈیم اٹ، مجھے نہیں پتا میں کہاں ہوں، کس کے ساتھ ہوں، تم کہتے ہو سوال نہیں کروں. کیا کوئی بے جان چیز ہوں میں؟ وہ ابھی اور بولتی. ایگل اس کے ہونٹوں پر انگلی رکھ کر خاموش کرا دیتا ہے. آروش اس کی آنکھوں میں دیکھتی اسے پیچھے دکھا دیتی ہے، مگر بے سود وہ 1 انچ نہیں ہلتا بلکہ اور قریب ہو جاتا ہے. تم کہاں ہو اس سے کوئی واسطہ نہیں. کیوں ہو یہ میرا فیصلہ تھا، اور جس کے ساتھ وہ کبھی تم پر آنچ نہیں آنے دے گا. گاٹ اٹ؟ اب کوئی سوال نہیں. نیچے چلو، چپ چاپ کھانا کھاؤ. وہ اسے باور کراتا ہاتھ پکڑتا نیچے لاتا ہے. اپنا بازو چھڑانے کی کوشش میں لگی رہتی ہے. جب وہ رک کر اسے اپنی طرف کھینچتا، دونوں بازو کمر پر باندھتا، چھپ کر آنکھوں میں آنکھیں گاڑتا، راہ کر بولتا ہے. مزاحمت بیکار ہے. تم میرے ساتھ ایسے ہی رہو گی. جہاں میں چاہوں گا وہاں جتنی جلدی یہاں بٹھا لو. وہ 2 انگلیاں اس کے ماتھے کے ایک سائڈ پر نوک کرنے والے انداز میں کہتا دوبارہ ہاتھ تھامتا نیچے لاتا ہے. وہ اس کے ماسک والے چہرے کو غصے میں گھورتی کھینچتی چلی جاتی ہے.
खींची चली जाती है। उस वक्त भी एक मास्क उतार कर दूसरा पहनाया था। एक बार नहीं देखा था उस शख्स को इसने। वो सीढ़ियां उतरता, लेफ्ट साइड पर मुड़ता, डाइनिंग एरिया में लाता है जहां पहले से वो तीनों मौजूद थे। उसको देखकर एक स्माइल पास करते अपनी प्लेट्स लगाते हैं। वो उसे सरबराही कुर्सी के लेफ्ट साइड वाली कुर्सी पर बिठाता, प्लेट आगे रखता है। वो अब वहां मौजूद अफराद पर नजर डालती है। एक लड़की, दो लड़के, वो सब बगैर मास्क के बैठे थे। उसके साथ मैसा, पेंट के साथ शॉर्ट फ्रॉक जो घुटनों से काफी ऊपर था, जामनी रंग का पहने, सर पर ऊनी टोपी पहने, कंधों पर शाल गिराए, मोबाइल फोन पर मैसेज टाइप कर रही थी। सामने आहान और मूसा पेंट शर्ट में मलबूस जैकेट पहने बैठे थे। मूसा उसे खुद को वो देखता पाकर जानदार मुस्कुराहट पास करता है। उसकी आंखों में इज्जत और एहतराम साफ नुमाया था, जिसकी वजह से वो भी मुस्कुरा देती है, मगर आहान की रगें तनी हुई थी। मैसा मोबाइल रखती उसकी तरफ मुतवज्जा होती है। जिब्रान एक हफ्ते तक पहुंच जाएगा। और अभी वो आगे बोलती है जब ईगल किचन से बाहर आता है। वो अब बगैर हुडी के ब्लैक जीन्स पर ब्लैक शर्ट, उस पर ब्लैक जैकेट पहने, हाथ में बाउल लिए बाहर निकलता है। सुर्ख और सफेद रंगत, सहरंगेज आंखें, वो मर्दाना वजाहत का मुंह बोलता सबूत था। वो कुछ लम्हा अपनी नजरें नहीं हटा सकी और सरबराही कुर्सी पर बैठता वो बाउल आरुष के आगे करता है, जिस पर वो सवालिया नजरों से उसे देखती है। बाउल में नूडल्स है जिनमें अंडे और सब्जियों के साथ स्पाइसी बनाया गया था। उसे जानने में वक्त नहीं लगा था। वो शख्स काफी कुछ उसके बारे में जानता था, क्योंकि बहुत कम लोग जानते थे वो फिश नहीं खाती। वो इन्हीं सोचों में गुम थी जब मूसा की आवाज गूंजती है। बंदा इंट्रो करा देता है। मूसा ज्यादा देर खामोश रह जाए ये नामुमकिन था, इसलिए वो खामोशी तोड़ता ईगल को मुखातिब करता है। तुमसे कोई अच्छी उम्मीद नहीं, वो ईगल को कहता है। आरुष को मुखातिब करता है। हाय स्वीट सिस्टर, मैं मूसा हूँ जो ज्यादातर आपके शोहर के घर पाया जाता हूँ। ये सड़ी हुई शक्ल वाला आहान है। ये अपनी दुनिया में पाया जाता है। और आहान के कंधे के गिर्द बाजू बांधता कहता है, आपके साथ राजमान बहन वो मैसा है जो अपने शोहर के साथ पाई जाती है। इसका शोहर कहीं गया हुआ। वैसे इस सड़े हुए करेले का नाम जिब्रान है। वो नाक से मक्खी उड़ाने वाले अंदाज में कहता है। और आपके साथ जो मौजूद है ये जिनका बच्चा, ये आपका शोहर है जिसका नाम शान मुस्तफा शाह है। इसकी तोपों का रुख अब ईगल की जानिब था। अरे तुम सब घूर क्यों रहे हो? वो इंट्रो करवाकर सब पर एक नजर डालता है जहाँ सब उसे खूंखार नजरों से घूर रहे होते हैं। यार मैं तो इंट्रो करवा रहा था मासूम सी भाभी को, है ना? वो मस्कीन शक्ल बनाकर बोलता। आखिर में अरूज से तस्दीक करता है, मगर आहान उसे जोर से कमर पर एक धमोका जड़ता है और मैसा गिलास उठाकर मारती है जो वो कैच कर लेता है। हाय जालिम, कमर तोड़ दी। वो उसके पेट में मुक्का मारता हुआ दहाइयां देकर कहता है, जिस पर सब मुस्कुरा देते हैं। आरुष भी उसकी हरकतों पर खिलखिलाती है। शान उसे खिलखिलाता देखकर मुस्कुरा देता है। देखो मैं तो अपनी प्यारी बहन को हंसाने के लिए कह रहा था। वो आरुष को खिलखिलाकर हंसते देखकर कहता है। शान उसे खाना खाते ना देखकर फोक को बाउल में रखकर नूडल्स लगाता उसके होंठों के करीब करता है। जब उसकी नजरें उसके होंठ के तिल पर जाती हैं, आरूफ आंखें खोले उसे फिर नूडल्स देखती है। मूसा तो बेहोश होने की एक्टिंग करता है। आहान और मैसा सर नीचे करके मुस्कुरा देते हैं। अब्बू मेरी बेटी लादिन कहाँ होंगी? या अल्लाह, मुझे मेरी बेटी बहुत अजीज है, उसे अपने हिफ्ज़ व अमान में रखना। पता नहीं वो कौन है। या अल्लाह, रूश की वालदा रोती हुई कभी अपने शौहर को कहती, कभी दुआएं मांगती। तुम बस करो, इंस्पेक्टर कुछ करेगा। वो बता रहा था कि वो यहाँ के नहीं, वो जल्द अपने घर जाएंगे, अपने मुल्क को, हमारी बेटी को भी साथ ले जाएंगे। बस दुआ करो इंस्पेक्टर को अल्लाह कामयाबी अता करे। वो थोड़ी देर शहीद से बातचीत की गई सारी उन्हें बता देता है। आमीन सुम आमीन, मेरी बेटी मेरे पास खैरियत से आए, अल्लाह उसे हिम्मत दे, आमीन। वो दिल में कहते उठकर बाहर निकल जाती हैं। वो पीछे नवाफिल पढ़ती दुआ के लिए हाथ उठाती हैं। वो फोक लिए ऐसे ही बैठा था। वो खाना दुत्कार नहीं सकती थी, इसलिए चुपचाप वो खाकर पीछे हो जाती है, मगर ईगल आकर होकर उसके होंठ साफ करता अपने अंगूठे से पीछे होकर खाना खाने लगता है। अच्छू अच्छू, अरे क्या हुआ? मुझसे उसे छींकने देख पूछता है, मगर वो जवाब दे बिना खांसने लगती है। ईगल खड़ा होकर उसकी पीठ रब करता है, मगर फिर भी वो छींकने लगती है। ये फिश हटाओ, वो ऊंची आवाज में कहता उसे पानी देता है, मगर वो उसे दूर करती, मुंह पर हाथ रखकर क्या रोकती है। ईगल उसे बाजू से पकड़कर खड़ा करता, पास मीटिंग रूम में लाता है। वॉशरूम का दरवाजा खोलता उसे सहारा देकर वॉश बेसिन तक लाता है। वो कह करके कुली करती खांसने लगती है, तो वो उसे गोद में उठाकर चेयर पर बिठाता है, पानी का गिलास देता है। इतना खांसने और छींक आने से उसे उसकी नाक और गाल सुर्ख हो चुके थे। वो पानी का एक घूंट मुश्किल से लेती है, फिर खांसने लगती है। छींकें भी रुकने का नाम नहीं ले रही थी, जिससे आंखें बह बहकर सूजने लगी थी। ईगल उसका सर सीने पर रखता पीठ सहलाता है। ये सूंघो, शाबाश। आहान उसके हाथ में परफ्यूम की कैप देता कहता है, तो ईगल उसे लेकर नाक के पास करता है। वो इसकी स्मेल लंबी सांस के साथ लेती है। खांसी रुक चुकी थी, मगर छींकें और जुकाम नहीं। वो वापस अपना सर उसके सीने पर टिका देती है। उसमें बिल्कुल हिम्मत नहीं थी अब। ये दवाएं लो मेरी प्यारी सी बहन। मूसा हाथ में दवाएं लाता उसके सामने करता, बच्चों की तरफ इशारा कर कहता है, जिस पर वो एक बार छींक कर लेती, मुस्कुराकर गिलास वापस करती है। दवाई से देखते नहीं तो इंजेक्शन।
मैसा आती कहने लगती है, मगर आरुष छींकती हुई नामे सर हिलाती है, जिस पर मैसा समेत सब मुस्कुरा देते हैं। वो शर्ट से लाल पड़ती है। लाजमी ना कहना था, क्या सोचेंगे, इतनी बड़ी होकर इंजेक्शन से डरती है। मैं आज ठीक हूँ। वो 2 बार छींक कर 3 लफ्ज कहती है। मूसा आखिर में उसकी नकल करके छींकता है, जिस पर वो घूर कर रह जाती है। बोल सकते ही रही और ठीक हो। मूसा उसका मजाक उड़ाता है, जिस पर वो कुछ कहती दोबारा कहने से वॉशरूम में घुसती वॉश बेसिन पर झुकती है। ईगल उसके पीछे जाता सहारा देता है। यार हुआ क्या है, मूसा मैसा से पूछता है। उसे फिश पसंद नहीं होगी और इस बात को ज्यादा माइंड पर लिया होगा, इसलिए उसे जवाब देती बाहर निकलती है तो वो बस मुस्कुराकर उस मासूम का खिताब देता अहान के साथ निकल जाता है। अब उसमें बिल्कुल हिम्मत नहीं थी एक कदम उठाने की, इसलिए मुंह धोकर सर ईगल के सीने पर रखती, अपने बाजुओं का कमजोर हसार बांधती, आंखें बंद कर लेती है। ईगल उसे गोद में उठाता बाहर निकलता अपने रूम का रुख करता है। वो वैसे ही आंखें बंद रखती है। वो सीढ़ियां चढ़ता उस पर नजर डालता है, जहां वो बंद आंखें लिए अपने बाजू उसकी गर्दन में बांध चुकी थी। उसकी लाल आंखें देखकर वो दोबारा आंखों पर बोसा देता, दरवाजा खोलता, उसे अंदर लाता है। अभी वो उसे लिटाता है, वो उठकर खांस से लगती है। वो उसके पास बैठता है, उसका सर सीने पर रखता है, एक बाजू कमर पर, दूसरा कंधे पर रखता है, हसार में लेता है। वो थोड़ा संभल कर होश में आती है तो खुद को इसके हसार में देखती निकलने की कोशिश करती है, जिस पर वो उसे आजाद करता बैकग्राउंड से टेक लगवाता है। कोई और वक्त होता तो उसे लाजमी सुनाता दूध जाने पर। टिशू, वो कमजोर आवाज में कहती। पानी पीती है तो वो ड्रॉर से निकाल कर आगे करता है। वो उसे लेती, खांस से लिखती है। उफ जाओ बीच से ही, मुझे इरिटेशन हो रही है। अच्छ वो उसे आखिर कह देती है। मुझसे? उसे खाली नजरों से देखकर पूछता है। उफ नहीं, वो खांस कर कहती है, उसकी गलत फहमी दूर करती है तो उस वालिया नजरों से उसे देखता है। उफ मुझे चेंज करना है। ओह, वो ये कहता अपनी कबर से उसके लिए अपना ट्राउजर शर्ट के साथ अपन निकालता उसकी तरफ बढ़ाता है, जो वो छींक कर मुंह मसोड़ कर देती वॉशरूम में घुस जाती है। उफ, वो अंदर आकर चिंचलाकर स्कार्फ उतारती, गंदर से लाती है। उफ, इतना पता था, आज ये नहीं पता गर्दन पर जलन होती है। वो आईने में उसे मुखातिब होती है, गुस्से से कहती है। वॉशरूम साउंड प्रूफ नहीं। ईगल की आवाज उसे सुनाई देती है। जानती हूँ बेशर्म इंसान। वो हाथ नीचाकर उसे जवाब देती है, जिस पर उसका कहका सुनाई देता है। उफ, कितनी खूबसूरत आवाज है। हंसता हुआ कैसा लगता होगा। आरुष उसे हंसते सुनकर दिल में कहती है, अगर देख लेती तो उस पर उसके हंसने का इंकशाफ होता जो आगे होना था। आरुष उसके कपड़े पहने बाहर निकलती, मिरर के सामने जाती है। शुक्र है ये जिन नहीं है। आज वो उसे मौजूद ना पाकर कहती, स्कार्फ पेट पर रखती, गर्दन से लाती है जो लाल हुई थी। वो बालों में से कैचर निकालती उन्हें झटके देती है, जिस पर वो पूरी कमर छुपा लेते हैं। उसके बाल कमर से नीचे आ रहे थे, इसलिए वो आगे करके चुटिया बांधने की कोशिश करती है, मगर हाय रे किस्मत, छींकों का सिलसिला शुरू हो जाता है, जिस पर वो बाल पीछे करती टिश्यू उठाती है। जब शयान हाथ में ट्रे लिए अंदर दाखिल होता है, ट्रे में चाय, केक और एक चॉकलेट जार था। वो अंदर दाखिल होकर ठटक कर रुकता है, क्योंकि पहली बार उसे बगैर दुपट्टा के देख रहा था और बाल जो पूरी आबशार की तरफ फैले थे। उसे छूने की तमन्ना दिल में जागी थी, मगर वो काबू करता, वो ट्रे टेबल पर रखता उसके पास आता है। वो उसे देखकर दुपट्टा करती, टिश्यू से आंखें साफ करती है। वो उसे उठाता लाकर टेबल के पास चेयर पर बिठाता है, मगर उसके हाथ तो जंग लड़ रहे थे, तो वो खुद केक खिलाकर चाय का मग देता है। उस पर एक नजर डालकर चेंजिंग रूम में घुस जाता है। वो चेंज करके निकलता, उसे देखकर मिरर के सामने आता है। वो भी आराम से चाय पी रही थी, जो दिखाने के लिए थी चाय तो खत्म थी। वो उसे अपने कपड़ों में देखकर मुस्कुराता है और लाइट ऑफ करता, एक नाइट बल्ब ऑन रखता, उसके पास आता है और चाय का कप लेकर रखता। रूम के फ्रिज में चॉकलेट और केक रखता, उसके पास आता है, मगर आरुष उसे छूने से पहले खड़ी हो जाती है। उसे गोद में जबरदस्ती उठाता, बेड पर कंफर्टर उड़ाता, खुद उसी साइड आता है। फिक्र नहीं करो और सो जाओ। वो उसे दूर होता देख कहता है तो वो रिलैक्स होती, सुकून का सांस लेती है, मगर अगले ही पल उसे खींच कर अपने हसार में लेता आंखें बंद कर लेता है। वो भी दवाई के ज़ेरे असर नकाहत से मज़ाहमत जल्दी छोड़ती, आंखें मूंद लेती है। जल्दी वो दोनों नींद की वादियों में उतर जाते हैं। आरुष की आंख रात के 3:45 खुलती है तो वो सही से बेदार होती, होश में आती है और खुद को इसके हसार में पाकर गुस्से में उसके हाथ खोलने की कोशिश करती है, मगर उसकी पकड़ मजबूत थी, जिस पर वो 5 मिनट की मज़ाहमत के बाद थक कर छोड़ देती है। बस इतनी ही ताकत है मेरी बीवी में। ईगल अपना चेहरा उठाकर उसके चेहरे के उतार चढ़ाव देखकर कहता है तो वो जो आंखें बंद किए उसे कोस रही होती है उसकी आवाज सुनकर, और बात पर शदीद गुस्से से खुद है और अपनी एक टांग उसकी टांग पर मारने की कोशिश करती है, मगर उसके वार को ज़ाया करता उसकी टांग पर अपनी टांग रखकर उसे पूरा कैद कर लेता है।
तुम जंगली बिल्ली और भूखी शेरनी दोनों हो। उफ छोड़ो। वो सुर्खनाक जो गुस्सा और जुकाम से हुई थी दांत पीसती कहती है, जिस पर वो उसके नजदीक आता कान की तरफ झुकता है। मुझे ये लफ्ज सुनना नहीं पसंद, तो अपनी भलाई के लिए इसे जबान से अदा करना बंद कर दो। वो खाली नजरें बगैर किसी एहसास के कहता और जोर से कलाई दबाकर उसे झटके से छोड़ता है। वो नीचे गिरती गिरती बचती है। उसे इसकी ये हरकत सख्त नागवार गुजरती है। तुम निहायत ही घटिया इंसान हो, बल्कि तुम इंसान हो ही नहीं। तुम बगैर किसी एहसास किसी तासुर के इंसान हो ही नहीं सकते। एक वहशी हो जिसे किसी के दर्द से तकलीफ से कोई फर्क नहीं पड़ता, कोई जिए या मरे। तुम सच में बेहद सफाक हो। वो गुस्सा कलाई के दर्द पर चीख कर उस पर फट पड़ती। आखिर कब तक खामोश रहती। अजीब सा वजूद था वो उसे खाली नजरों से देखता अगले ही पल उठकर कमरे के उसी दरवाजे को खोलकर अंदर दाखिल होता बंद हो जाता है। वो बस उस दरवाजे को देखती रह जाती है, मगर वक्त का ख्याल आते ही वजू के लिए वॉशरूम में घुस जाती है। वो तहज्जुद अदा करके दुआ के लिए हाथ उठाए बैठती है, मगर जबान खामोश थी। शायद उसकी रूह के अंदर का सब अल्लाह से लो लगाए बैठा था। वो खामोश आंखों से बस अपने हाथ तक रही थी। एक तरफ वो खामोशी से खड़ा न जाने कहाँ गुम था। वो अंदर की खामोशियों के उठते वबाल को सिगरेट के धुएं के जरिए बाहर निकाल रहा था। खाली निगाहों ने न जाने क्यों उस अंधेरे को अंदर उतारने के लिए आंखों के पर्दे गिराए हुए थे। आरुष अपने हाथों की लकीरों पर नजरें जमाई बैठी थी और वो वीराने के अंधेरे के कैद में खुद को ढांपे हुए था। वो शख्स जिसके लिए ये सब अल्फाज आम थे, उसकी जबान से अदा होने पर क्यों इतनी तन्हाई महसूस कर रहा था। वो तो इन तन्हाइयों का हाथ थामे चलता था और तन्हाइयों ही को तो उसके कदम कदम पर साथ साया की तरह होती थी। आरुष आंखों में मौजूद मोतियों को आंखें बंद करके अंदर उतारती, उठकर जाए नमाज रखती बेड पर बैठती है और आयतल कुर्सी पढ़कर खुद पर फूंकती सामने बंद दरवाजे को देखती है। इस कदर वीरान आंखें मैंने किसी की नहीं देखी। बार बार दिल उसे जानने की ख्वाहिश करता है, मगर मुझे यहाँ से जाना होगा जल्द। मगर कैसे? ये शख्स कुछ बताता भी तो नहीं है। और ये है क्या? इंस्पेक्टर तो ईगल कह रहे थे, और नीचे मौजूद वो इंसान श्यान। वो बेहद उलझी हुई थी। ईगल? वो अचानक वो नाम दोहराती है। वो गैंगस्टर? ओ मेरे अल्लाह, क्या ये वो शख्स है? वो दोनों हाथों में सर गिराए खुद से सवाल करती है, जो उस दिन एक इंस्पेक्टर चैनल पर बता रहा था, मगर उसे सिवाय कुछ लोगों के किसी ने नहीं देखा, जो सबके सामने होकर भी दूर है, जिसको कोई नहीं पकड़ पाया। मगर वो इस कदर मगन थी उस उलझन में कि उसे पता ही नहीं चलता कि उसकी आवाज़ काफ़ी ऊंची हो गई है, जो बाहर निकलते ईगल के कानों में पड़ चुकी थी। वो बगैर किसी तासुर के उसके पास आकर उसे बाजू से खींचता, उसे अपने मुकाबिल खड़ा करता है। ये अचानक होने पर आरुष उसके पास खींचती चली जाती है। ये क्या बदतमीजी है? छोड़ो मेरा हाथ। वो भूखी शेरनी बनी घुरा कर अपना हाथ छुड़ाने की कोशिश करती है, मगर वो कान धड़े बगैर दुपट्टा नीचे करता, बाल साइड से हटाता, अपना चेहरा उसके गर्दन में छुपा लेता है। वो कांप कर उसे हटाने की कोशिश करती है, मगर वो एक हाथ उसकी कमर पर बांधता पकड़ कर मजबूत करता है, जिससे उसके वजूद में दर्द की लहर तोड़ती है। मगर वो उसे इग्नोर करती, उसे हटाने की कोशिश करती है। जब वो चेहरा और अंदर घुसा कर बोलता है, लहजा हर एहसास से आ रही था। ऐसा लगता था जैसे उसे कभी कोई एहसास छूकर गुजरा। कैदी कैद से रिहाई हासिल नहीं कर सकते जब तक कैद करने वाला ना चाहे। तो मेरी दस्तरस से रिहा हो जाने का ख्याल भी जहन से निकाल दो, वरना मैं निकालने पर आया तो हर अजियत से दो चार होना पड़ेगा। समझ जाओ, मैं बात दोहराता नहीं, अगली बार अमल करता हूँ बगैर रहम खाए। वो कान के पास फंकारता, उसकी गाल पर थपकी देता उसे छोड़कर बाहर निकल जाता है। वो पीछे अपनी जगह जम सी गई थी, एक कदम उठाने की हिम्मत नहीं रही थी। वो वहीं पर गिरती बेड से पेट लगाए आंखी है, दुपट्टा गोद में गिर चुका था। वो शायद आंखों में रात काटने वाली थी। ईगल कार में बैठता निकल जाता है। आरुष फजर तक वैसे बैठी नमाज के लिए उठती, नमाज अदा करती है, थकन से वहीं सो जाती है। ईगल सुबह के 11 बजे वापस लौटा अंदर दाखिल होता है, जहां सामने वो तीनों बैग्स लिए जाने के लिए तैयार थे। ईगल, हम निकल रहे हैं, तुम और भाभी आ जाना। ईगल को देखकर आहान हाथ मिलाता उसे कहता, बैग पकड़ता है तो वो तीनों से मिलकर किचन में जाता, पानी पीता, ऊपर की तरफ कदम बढ़ाता है। वो अंदर दाखिल होकर उसे नमाज वाली हालत में सोया देखकर पढ़कर उसे गोद में उठाता, बेड पर लेटाता है। वो कसमसाकर उसके बाजू दोनों हाथों में लेती, उस पर चेहरा रखती, उसे देखने पर मजबूर करती है। वो पहले अपने बाजू को, जो उसके छोटे से हाथों में कैद था, फिर उसके चेहरे को नजरों के हसार में लेता है। चेहरे पर नूर था। वो दुपट्टा नमाज में किए सोई हुई थी। वो नजरें
وہ نظریں ہٹاتا اپنا بازو آرام سے آزاد کرانے کی کوشش کرتا ہے، مگر وہ اب سر تکیے پر رکھتی اس کے بازو کو گلے لگانے والے انداز میں لیتی کروٹ بدلتی ہے۔ وہ اس کی کروٹ لینے پر اس پر چھپ جاتا ہے۔ وہ ایک نظر وقت دیکھتا ہے، لائٹ مشکل سے ہاتھ بڑھا کر بند کرتا، کمفرٹر میں گھس کر اسے گھیرے میں لیتا، کمفرٹر صحیح کرتا، آنکھیں بند کر لیتا ہے۔ نیند جلدی اس پر مہربان ہو جاتی ہے۔ ساری رات ویسے بھی وہ کون سا سویا تھا، جس نے جگایا تھا وہی اسے سونے پر بے ٹائم مجبور کر چکی تھی۔ وہ تینوں ایئرپورٹ میں داخل ہوتے ہیں۔ موسیٰ اور میسا آگے بڑھ رہے تھے مگر احان رک گیا تھا۔ دل بے چین تھا، جیسے کچھ قیمتی شخص چھوڑے جا رہا ہو۔ دل بے چین تھا، جیسے کچھ قیمتی شخص چھوڑے جا رہا ہو۔ وہ اپنے آپ سے دل کی کیفیت بیان نہیں کر سکتا تھا۔ وہ خود سے بھی نظریں چراتا، سب منزلیں راستے چھوڑتا نکل جاتا ہے۔ جہاں کا وہ تھا اپنی دنیا میں، یہ محبت جہاں جڑ سے اکھاڑ دی گئی تھی، وہاں کیسے وہ اگا تھا۔ مہوش بیٹھی عروش کو یاد کر رہی تھی۔ کل رات اسے بخار تھا مگر دوائی سے کچھ بہتر تھی۔ وہ اس کی نظروں کے سامنے ایک وہ لمحہ کسی فلم کی طرح چل رہا تھا۔ وہ آنکھیں بند کر لیتی ہے، جیسے یوں کرنے سے حقیقت بدل جائے گی، مگر اچانک دو آنکھیں اسے دکھائی دیتی ہیں۔ وہ جھٹ سے آنکھیں کھولتی ہے۔ یا اللہ، کتنی سرد نگاہیں تھی۔ وہ احان کے خود پر پڑتی نظریں یاد کرتی جھنجھوڑے لیتی ہے۔ عروش کیسی ہوگی تم، وہ سب اتنے عجیب تھے۔ اس کی تصویر فون میں دیکھتی بولتی ہے۔ عروش کروٹ لے کر اپنا چہرہ شیان کے سینے سے نکالتی ہے، اپنی اد کھلی آنکھوں سے وقت دیکھتی ہے، مگر ظہر میں ابھی 1 گھنٹہ رہتے دیکھ دوبارہ اس کے سینے میں گھس جاتی ہے۔ شاید دوائی کا اثر تھا جو وہ نیند سے بیدار نہیں ہو رہی تھی۔ ایگل 5 منٹ پہلے جاگا تھا اور اس کی ایک ایک حرکت نوٹ کر رہا تھا۔ وہ واپس اسے سوتے دیکھ وقت دیکھتا ہے۔ وہ دوبارہ اپنا چہرہ اس کی جانب کر کے ایک ہاتھ سے اس کا ماتھے سے لے کر ہونٹ کے تل تک لائنیں کھینچتا ہے۔ اس نے بالکل ہلکا سا ٹچ کر کے یہ عمل کیا تھا، مگر اس کے ایسا کرنے سے عروش گردن اوپر کر کے منہ بناتی، اپنا چہرہ اس کی گردن میں چھپاتی، ایک ہاتھ اس کے گرد لپیٹتی گہری نیند میں مسکراتی ہے۔ شاید اس کے کلون کی خوشبو کافی پسند آئی تھی اسے، جو وہ نیند میں بھی مسکرا دیتی ہے۔ شاید اسے لگتا ہے وہ کوئی خواب دیکھ رہی ہے۔ ایگل اس کی بچگانہ حرکتوں پر گہرا مسکراتا ہے، جس پر اس کے دونوں ڈمپل واضح ہوتے ہیں۔ عروش دیکھتی تو لازمی سناتی، آخر ڈمپل کمزوری جو تھے۔ اسے نہیں یاد تھا وہ کب آخری بار مسکرایا تھا یا کہکا لگایا تھا۔ رات کو بھی وہ دل سے ہنسا تھا اور اب بھی وہ اسے ایسے ہی دیکھتا رہتا ہے جب وہ مسکرا کر آنکھیں کھولتی ہے، مگر خود کو اس کے حساب میں دیکھ کر اسے غصے سے گھورتے پیچھے دھکیل کر پیچھے ہوتی ہے۔ وہ تیار نہیں ہوتا اس اچانک ہوئے حملے پر، اس لیے پیچھے ہو جاتا ہے۔ اسے سخت تاثرات لیے گھورتی بیڈ سے اتر کر واش روم کا رخ کرتی ہے، مگر وہ بھی ایک لمحے میں اس تک پہنچتا، اس کا بازو اپنی سخت گرفت میں لیتا، اس کو اپنی طرف کھینچتا ہے۔ عروش اس کے سینے سے لگنے سے بچنے کے لیے اپنا ہاتھ رکھتے بچاتی ہے، ایک ہاتھ کندھے پر مگر دوسرا دل کے مقام پر۔ ایگل کی نظروں میں ایک احساس جاگتا ہے، اس کا ہاتھ اپنے دل پر دیکھ کر وہ نرم نظروں سے اسے دیکھتا ہے، جس پر وہ اس کی نظروں میں نرمی دیکھتی حیران ہوتی ہے۔ اسے حیران دیکھ کر وہ اگلے ہی لمحے بلینک نظریں اس کے وجود پر گاڑتا ہے۔ وہ سانس کھینچتی، اس کے ہاتھ سے خود کو چھڑاتی، بھاگ کر واش روم میں بند ہو جاتی ہے۔ وہ بس اپنا خالی ہاتھ اور جہاں اس کا ہاتھ تھا وہاں دیکھ کر باہر نکل جاتا ہے۔ عروش نماز ادا کر کے بیڈ پر بیٹھی اپنی سوچوں میں مگن تھی، جب اسے وہ احساس سے آری نظروں میں پہلی بار وہ نرمی دکھائی دی یاد آتی ہے۔ کیا یہ ہے یہ شخص؟ وہ دل میں کہتی اٹھ کر کھڑکی کے پاس آتی ہے۔ ٹھنڈ کافی زیادہ تھی، جس کی وجہ سے بادلوں نے بھی اسے مقابلہ کرتے آسمان کو ڈھکا تھا، مگر باہر کافی خوبصورت تھا۔ وہ کل سے بس یہی تو دیکھ پائی تھی۔ کیا زندگی یوں ہو گئی تھی؟ ان 2 دنوں میں وہ کیوں قید تھی؟ یہاں وہ باہر کیا اس شخص کی مرضی کے بغیر اس کمرے سے بھی نہیں نکل سکتی تھی۔ اسے ہر چیز اس کمرے کی حفظ ہو گئی تھی۔ وہ بیزار سے کھڑی سب کو یاد کر رہی تھی۔ وہ جانتی تھی سب پریشان ہوں گے، کاش وہ مل پاتی ان سے، سمجھا پاتی اسے۔ سب سے زیادہ امی ابو کی یاد آ رہی تھی، وہ پریشانی بھی ان کے لیے تھی۔ کیا میں اس قید سے آزاد ہو پاؤں گی؟ وہ خود سے باہر کھلے نظارے دیکھ کر سوچتی ہے۔ جب دروازہ کھلنے اور بند ہونے کی آواز آتی ہے وہ مڑ کر نہیں دیکھتی، شاید وہ اس کی موجودگی پہچانتی تھی، اس لیے وہ اس کے قریب سے گزرتی، اس ریک سے شوز پہنتا اس کے پاس آتا ہے۔ وہ اسے خود سے قریب آنے پر کھسک کر کھڑکی سے لگتی ہے۔ وہ پاری شال اٹھاتا اس کے کندھوں پر اڑاتا ہے، اس کا ہاتھ تھامے باہر نکلتا ہے۔ وہ جانتی تھی اس شخص سے بحث فضول ہے، اس لیے چپ چاپ اس کے ساتھ کھینچی چلی جاتی ہے۔
وہ اسے لا کر ڈائننگ ہال میں چیئر پر بٹھاتا، خود بھی چیئر کھسکا کر بیٹھتا، اس کو تیار شدہ بریک فاسٹ سرو کرتا ہے، اپنی پلیٹ میں نکال کر کھانا شروع کرتا ہے۔ کیا تمہیں سکون پسند نہیں؟ وہ کھاتے ہوئے اسے سوال کرتا ہے، کیونکہ وہ کھانے کو ہاتھ تک نہیں لگا رہی تھی۔ وہ ایک نظر اسے پھر سامنے پڑے بریک فاسٹ کو دیکھ کر کھانا شروع کرتی ہے۔ وہ چھوٹے چھوٹے نوالے لیتی، چور نظر سے اس پر ڈال رہی تھی، مگر اسے کھانے پر متوجہ دیکھ کر تھوڑا ریلیکس ہوئی کھاتی ہے۔ ایگل کھا کر فون ریسیو کرتا، اٹھ کر ہال سے باہر نکلتا ہے۔ چلو۔ آروش بریک فاسٹ کے بعد لیونگ ایریا میں کھڑی اس کی پیٹھ کھور رہی تھی۔ جب وہ فون رکھتا اسے مخاطب کرتا ہے، کہاں اور کیوں؟ وہ بھویں اچکاتی پوچھتی ہے۔ وہ اس کے پاس آتا، جھک کر کان میں سرگوشی کرتا ہے، لہجہ سخت اور سرد تھا۔ مجھے سوال نہیں پسند۔ وہ ٹھہر ٹھہر کر لفظ ادا کرتا ہے، جس پر وہ غصے میں مٹھی بند کرتی ہے۔ میں کوئی کٹ پتلی نہیں جو تم اشاروں پر نچاؤ گے، وہ دانت پیستی کہتی ہے، جس پر وہ اس کے بازو دبوچتا، ہلکی مگر سخت آواز میں کہتا ہے۔